بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس۔ بہت ہی زبردست جابس لے کے آئے ہوں جو کہ قطر، ملائیشیا، دبئی اور سعودی عربیہ کی بڑی ہی مشہور گروپ اور ملٹی نیشنلس کمپنیوں کی طرف سے ہیں۔ ویڈیو میں چل کے آپ کو ان کی ساری ڈیٹیلس بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر اپنے اس چینل کو سبسکرائب نہیں سبسکرائب کر لیں، کیونکہ میں ڈیلی گرانٹیڈ جابس لاتا ہوں۔ اس کے علاوہ اگر آپ گورنمنٹ، پرائیویٹ، لیٹسٹ اوورسیز جابس دیکھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن کے اندر ویب سائٹ کا لنک موجود ہے، وہاں جا کے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ تو لاسٹ میں آپ کے ساتھ کچھ امپورٹنٹ باتیں کرنے والا ہوں، تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو آخر تک دیکھ لینا۔ بہت سارے اشتہار ہیں میرے پاس، تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہوں۔ پہلا اشتہار سعودی عربی کی طرف سے ہے، مشہور کمپنی ہے، یہ اپنی پوسٹیں دیکھ لینی ہے۔ 24 اور 25 ستمبر کو عوان کنسٹرکشن پہ اس کے انٹرویو اسلام آباد کے اندر ہونے والے ہیں، آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ ان کے نیچے کنٹیکٹ نمبر بھی لکھے ہوئے ہیں۔ اگلا اشتہار جو ہے وہ ملائیشیا کی کمپنی ہے، 24 ستمبر کو منگل کے دن اس کے انٹرویو ہونے جا رہے ہیں۔ اگر آپ وہاں جانا چاہتے ہیں ABAW پہ، وہاں پہ انٹرویو ہوں گے، تو وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ ان کے نیچے کنٹیکٹ نمبر بھی دیے ہوئے ہیں۔ اگر آپ اس اشتہار کی تصدیق کرنا چاہیں تو پچھلی ویڈیوز میں نے مکمل اس کی جو ہے وہ گائیڈ لائن دی ہوئی ہے، آپ جو ہے وہ پچھلی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اشتہار میں پہلے بھی آپ کو دکھا چکا ہوں کہ سعودی عربیہ کی نمران کمپنی ہے، بڑی مشہور مروف کمپنی ہے، تو آپ اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کا ڈائریکٹ ویزا آپ کو ملے گا، 8 گھنٹے ڈیوٹی پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو 3 اور 4 جنوری کو ڈیلیگیشن کی موجودگی میں اس کے انٹرویو ہونے جا رہے ہیں۔ اگلا اشتہار سعودی عربیہ کی ایک مشہور کمپنی ہے، عبدالعلیل مقابلات، یہ کنٹریکٹ کام کرتی ہے، جپسم بورڈ سیلنگ ورکر، یہ ساری اس کی پوسٹیں آپ نے دیکھ لینی ہیں۔ 26 ستمبر کو اور 27 ستمبر کو اس کے انٹرویو ہونے والے ہیں یونین ٹریڈ سینٹر پہ۔ یونین ٹریڈ سینٹر جو کہ بہت اچھا سینٹر ہے، آپ اس پہ جا کے اپلائی کر سکتے ہیں۔ نیچے ان کے کنٹیکٹ نمبر بھی دیے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس اشتہار کی تصدیق کرنا چاہیں تو پچھلی ویڈیوز میں نے گائیڈ لائن دی ہوئی ہے، آپ وہاں جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ اشتہار ہے سعودی عربیہ کی NFN کمپنی ہے، تو ایکسیویٹر، لوڈر، آپریٹر، ڈمپر ڈرائیور 26 ستمبر کو اس کے بھی انٹرویو ہونے جا رہے ہیں الباسمی پہ، آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ اگلا اشتہار بھی سعودی عربیہ کی کمپنی ہے، ٹیسٹ انٹرویو 25 ستمبر کو ڈیلیگیشن کی موجودگی میں ہونے والے ہیں، آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ اگلا اشتہار عجمان عربیہ ٹیکسی ایل ایل سی کمپنی ہے، نیو گلف ریکرومنٹ ایجنسی پہ، 28 سے 29 ستمبر کو اس کے بھی انٹرویو ہونے جا رہے ہیں۔ 19 بندے چاہیے ڈرائیور، ٹیکسی ڈرائیور، آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ اگر آپ کا لائسنس ہے گلف کنٹری کا تو آپ کو پریفر کیا جائے گا۔ قطر کی طرف سے اشتہار ہے، علی اینڈ سنس کمپنی ہے، شٹرنگ کارپینٹر، سٹیل فکسر، میسن لیبر، 30 ستمبر کو اس کے ڈیلیگیشن کی میٹنگ میں ABAW پہ اس کے انٹرویو ہونے جا رہے ہیں، آپ وہاں جا کے اس کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی اشتہار کی تصدیق کرنا چاہیں تو کم از کم 1 منتھ پہلے کی جو ویڈیوز ہیں اس کے اندر میں نے کمپلیٹلی گائیڈ کیا ہوا ہے کس طریقے سے آپ نے کسی بھی اشتہار کی، کسی بھی ایڈ کی ویریفیکیشن یا کسی بھی ایڈ کی جو ہے وہ آپ تصدیق کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو، میری مصروفیت کی وجہ سے جو ہے میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ ویڈیوز شیئر نہیں کر پایا، اس کے لیے ویری سوری۔ اور بہت سے مجھے جو کمنٹس آ رہے ہیں، اس کے علاوہ واٹس ایپ پہ مجھے میسیجز آ رہے ہیں، میں کسی کو ریپلائی نہیں کر پا رہا۔ تو انشاءاللہ 1-2 دن مجھے اور لگیں گے مصروفیت میں، اس کے بعد جب بھی فری ہوتا ہوں تو میں آپ کے ساتھ جو ہے واٹس ایپ پہ ریپلائی بھی آپ کو کروں گا اور آپ سے جو ہے بات بھی کروں گا۔ تو اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور بات کرتا چلوں کہ جب بھی آپ اپلائی کرنے کے لیے جاتے ہیں، انٹرویو کے لیے جاتے ہیں، تو آپ ہار مت مانا کریں انٹرویو کو۔ اگر آپ کسی دن، ایسے میرے دوست جو کبھی سلیکٹ نہیں ہو پاتے، تو آپ جو ہے دوبارہ کسی اور جو ہے وہ ایجنسی پہ جائیں انٹرویو۔ ڈیلی کسی نہ کسی پوسٹ پہ ہوتے ہیں، جب بھی آپ کی جو ہے مطلوبہ پوسٹ دوبارہ آتی ہے تو آپ وہاں جائیں انٹرویو کے لیے، انشاءاللہ۔ باقی کامیابی جو ہوتی ہے وہ اللہ پاک ہی دیتے ہیں۔ اگر آپ کا رزق جو ہے وہ لکھا ہے کسی بیرون ممالک میں، تو آپ ضرور وہاں پہنچیں گے۔